अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज एंड टिकटॉक अकाउंट। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत अहम है। आप लोग जब भी कौमी बचत में इन्वेस्ट करते हैं तो आप लोगों को एक मसला दरपेश रहता है कि हमने इतने पैसे जमा किए हैं और हमें सही मुनाफे का पता नहीं चल रहा कि हमारा मुनाफा बनता कितना है, इसके ऊपर टैक्स कितना कटता है, इसके ऊपर ज़कात की कटौती किस तरह से है। तो इस हवाले से मैंने कोशिश की आप लोगों की थोड़ी सी हेल्प कर सकूं, और एक कैलकुलेटर हमने डिज़ाइन किया है जिसका बेसिक वर्जन मैंने अपनी वेबसाइट के ऊपर भी डाला, और बहुत जल्द हम एक ऐप की सूरत में भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। इस कैलकुलेटर के हवाले से पहले मैंने एक वीडियो अपने फेसबुक पेज और टिकटॉक के ऊपर शेयर की हुई, आई थिंक यूट्यूब के ऊपर नहीं है, आई थिंक। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको गाइड कर देता हूँ इस कैलकुलेटर के हवाले से। ये कैलकुलेटर जो है आपको ऑटोमेटिक प्रॉफिट कैलकुलेट करके देगा। इसमें कुछ चीज़ें आपने शामिल करनी है, जैसे आपने रकम जो है वो यहाँ पे लिखनी है, और डेट यहाँ पे आपने सेलेक्ट करनी है जिस डेट को आपने इन्वेस्टमेंट की है। अब ये कैलकुलेटर जो है ना, ये उस डेट के हिसाब से आपको कैलकुलेट करके देगा। हाँ, इसमें एक चीज़ जो है वो अभी कमी है, मैं इसके ऊपर कोशिश करूँगा कि इसको हम कवर कर सकें। कि प्रॉफिट बाज़ औक़ात ये होता है कि दरमियानी पीरियड में चेंज हो जाते हैं, कहीं पे ज़्यादा हो जाते हैं, कहीं पे कम हो जाते हैं। तो उसको कवर करने की हम कोशिश करेंगे। ये एक लूप है, और ये लूप जो है आने वाले दिनों में अगर हम कवर कर सके तो ठीक। अदरवाइज़ यहाँ पे आपको एक एस्टिमेटेड जो एग्जैक्ट प्रॉफिट है वो उस टाइम के हिसाब से मिलेगा। ज़्यादातर बचत स्कीमें ऐसी हैं जिनके ऊपर प्रॉफिट फ़िक्स होते हैं, तो उनके हवाले से मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे गाइड कर देता हूँ। सबसे पहली चीज़ ये है कि हमने अपनी यहाँ पे आके रकम लिखनी है। रकम लिखने के बाद जो फिक्स्ड आपका प्रॉफिट जिनके ऊपर रहता है इन्वेस्ट करते हैं, तो जिसमें सबसे पहली जो बचत स्कीम है वो है स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट। अब स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट और अकाउंट, ये दो चीज़ें हैं आपकी, और इसमें जो प्रॉफिट है सेम रहता है, लेकिन पहली 5 छमाही का जो प्रॉफिट है वो आपका रहेगा, यानी वो फिक्स रहेगा। फिर आखिरी जो 6 महीने हैं उनका प्रॉफिट थोड़ा सा ज़्यादा होगा, यानी चेंज होगा। तो आप दोनों को यहाँ पे आके कैलकुलेट कर सकते हैं। अपनी डेट आपने यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। ये वैसे मैं एक एग्जांपल के तौर पे आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। ये कैलकुलेटर जो आने वाले दिनों में आपको गूगल प्ले स्टोर के ऊपर मिलेगा। पहले हमने अपनी प्राइस बॉन्ड ऐप जो है वो गूगल प्ले स्टोर के ऊपर लॉन्च की है, और ये ऐप जो है काफ़ी सारे लोगों ने पसंद की है। इस ऐप में आपको बहुत सारे ऐसे फीचर्स मिल रहे हैं जो आपको पहले पाकिस्तान में किसी भी ऐसी ऐप के ऊपर नहीं मिलते, और इजी मैंने इसको बनाने की कोशिश की है कि आप इसके ऊपर आएँ और अपने प्राइस बॉन्ड जो है आसानी से चेक कर सकें, हिस्टोरिकल प्रॉफिट जो इसके बॉन्ड्स हैं वो भी चेक कर सकें, और अपकमिंग भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन देख सकें। स्कैनर भी मैंने इसमें एक ऐड किया है। उस स्कैनर को आने वाले जो अपडेट है उसमें हम मज़ीद बेहतर करने जा रहे हैं। और इस हवाले से जैसे ही आप गूगल प्ले स्टोर के ऊपर आते हैं, एक वीडियो भी आपको मिल जाती है, और ये पाक बाउंड चेकर के नाम से ऐप है। अभी तक तकरीबन 3000 प्लस इसको लोग जो हैं पिछले 15-20 दिन में डाउनलोड कर चुके हैं। तो मैं उन सब लोगों का शुक्रगुजार हूँ जो ट्रस्ट कर रहे हैं। हम इस ऐप को मज़ीद बेहतर करने जा रहे हैं। आने वाली जो अपडेट है वो अगर आप इसमें ऐड करेंगे तो आपको मज़ा आएगा प्राइस बॉन्ड रिजल्ट जो है वो चेक करने के हवाले से। अब आ जाते हैं वापस और देखते हैं जो कैलकुलेटर है ये काम किस तरह से करता है। कैलकुलेटर भी इसी तरह आपको एक इजी होगा। वैसे तो कौमी बचत की जो ऑफिशियल ऐप है उसमें अवेलेबल है, लेकिन ऐसे फीचर मैं उम्मीद करता हूँ आपको कहीं नहीं मिलने जा रहे हैं इस कैलकुलेटर के अलावा। तो यहाँ पे जैसे ही आप आके सिलेक्ट करते हैं ना, ये स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट जो पहले 5 छमाही हैं, तो उसका ऑटोमेटिक यहाँ पे आप टैक्स भी शामिल कर सकते हैं, ज़कात भी है, लेकिन ये ऑप्शनल होते हैं। तो आप यहाँ पे पहले इसका प्रॉफिट चेक कर लेते हैं कितना बन रहा है। वेरीफाई भी इसको करेंगे। ये देखें 5300 रुपये ये बता रहा है। और अगर हम यहाँ पे इसको वेरीफाई करना चाहें तो यहाँ पे आके वेरीफाई भी कर सकते हैं कि कैलकुलेटर हमारा सही काम कर रहा है या नहीं। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे हमारी रकम जो है वो चेंज हम कर सकते हैं। जैसे हमारी यहाँ पे अगर फॉर एग्जांपल 20 लाख रुपए है, तो हम इसको यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और कैलकुलेट करके देखेंगे तो हमारा यहाँ पे प्रॉफिट आ जाएगा। जैसे ये 1,06,000 बता रहा है। टैक्स कटौती के बाद फाइलर का 90,100 है और नॉन फाइलर का जो है 74,200 है। तो इसी तरह अगर 1 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट है फॉर एग्जांपल, तो हम यहाँ पे इस तरह से इसको लिख लेंगे। 1 करोड़ की जो इन्वेस्टमेंट है वो इस तरह से हम देख लेते हैं। इसको यहाँ पे हम कैलकुलेट करते हैं और उसका मुनाफा यहाँ पे 5,30,000 है। टैक्स कटौती के बाद 4,50,500 फाइलर, और इसी तरह नॉन फाइलर कुछ यहाँ पे बेसिक हमें इन्फॉर्मेशन भी इसकी मिल जाती है कि ये प्रॉफिट कब से हैं और किस तरह से प्रॉफिट चल रहे हैं।
اچھا اس کے بعد آخری چھمائی کی بات کریں تو آخری چھمائی کو بھی ہم اسی طرح کیلکولیٹ کریں گے اور یہ بتائے گا کہ بھئی اس حساب سے آپ کا اتنا 6 مہینے کا منافع بن رہا ہے. تو یہ یہاں پہ ساری چیزیں آ گئیں. اس کے بعد جیسے ہم اس کو 1 لاکھ پہ پھر واپس جاتے ہیں اور یہاں پہ ہم ریگولر انکم سرٹیفکیٹ کو سلیکٹ کر لیتے ہیں. اچھا جیسے ہی ہم ریگولر انکم سرٹیفکیٹ سلیکٹ کرتے ہیں یہاں پہ ہماری زکوٰۃ کی جو آپشن ہے یہ ڈسیبل ہو گئی. ہم اس کو کلک بھی کرتے ہیں تو یہ کلک نہیں ہوتی. تو ٹیکس لیکن یہاں پہ ہم کلک کر سکتے ہیں. میں نے بیک اینڈ پہ اس کے کچھ سیفٹی فیچرز ایڈ کیے ہیں کیلکولیٹر کے, آٹومیٹک چیزیں اس میں آپ کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ آپ یہاں کیلکولیٹ کریں اور نیچے آ جائیں گے, بتائے گا بھائی 910 روپے اس وقت پروفٹ چل رہا ہے. ویریفائی بھی یہاں پہ آپ کر سکتے ہیں, یہ 910 کا پروفٹ چل رہا ہے ابھی جو لیٹسٹ ہے. تو اس حساب سے آپ کو کنفرمیشن ہو گئی کیلکولیٹر ہمارا صحیح کام کر رہا ہے. اب رقم یہاں پہ آپ چینج کر لیں اپنی 50 لاکھ لکھ لیں فار ایگزامپل, یہاں پہ آپ کی 50 لاکھ کی انویسٹمنٹ ہے تو اس کا کتنا منافع ہمیں مل رہا ہے تو یہ یہاں پہ ہمیں بتا دے گا کہ بھئی اتنا اس کا منافع ہے جو یہاں پہ آ رہا ہے. اور اس میں 50 لاکھ کا جو منافع ہے ہمیں تقریباً 45,500 کے قریب مل رہا ہے. اچھا اسی طرح یہاں پہ جو اوریجنل رقم ہے وہ بھی آئے گی واپس, اور یہاں پہ جو اس کا پروفٹ بن رہا ہے وہ بھی یہاں پہ آ گیا. اچھا اس میں تھوڑا سا 910 کے حساب سے یہ پروفٹ اور ٹیکس کٹوتی کے بعد فائلر کا 38,000 اور نان فائلر کا 31,000 کا پروفٹ ہے. اب زکوٰۃ اس کے اوپر لاگو نہیں ہوتی. اچھا یہ دونوں چیزیں آٹومیٹک یہاں پہ اس نے بتا دیں. پھر آ جاتے ہیں واپس اور یہاں پہ ہم سلیکٹ کر لیتے ہیں بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ. بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ یہاں پہ ہم اس کو کرتے ہیں 75 لاکھ روپے جیسے اس کی لیمٹ ہے, تو اس کو ہم کیلکولیٹ کریں گے تو یہ ہمیں بتا دے گا کہ بھئی 75 لاکھ روپے کے اوپر 79,500 کا منافع ہے, کوئی ٹیکس نہیں ہے, کوئی زکوٰۃ نہیں, ایگزیمپٹڈ ہے. یہ ساری انفارمیشن یہاں پہ آ جائے گی. تو میں نے اس کو نا سمپل رکھنے کی کوشش کی ہے اس کیلکولیٹر کو تاکہ آپ ایزی ہو جائیں. باقی آپ کا اگر 5 لاکھ بھی ہے یہاں پہ جو انویسٹمنٹ ہے اور یہاں پہ آپ اس کو کیلکولیٹ کرنا چاہتے ہیں تو 5 لاکھ کی بھی یہ آپ کی اوریجنل انویسٹمنٹ اور اس کا پروفٹ جو ہے وہ 5300 کے حساب سے یہاں پہ ماہانہ یہ منافع جو ہے یہاں پہ منافع جو آتا ہے نا یہ ماہانہ منافع ہے. منتھلی آپ کا جو پروفٹ ہے وہ پے ہوگا. اس حوالے سے یہاں پہ ڈیٹیلز بھی آپ کو مل جاتی ہیں کہ یہ پروفٹ کیسے جو ہے وہ پے ہوگا. تو یہ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں 30 ڈیز کا منیمم جو ہے 30 ڈیز ویسے کاؤنٹ کیے جاتے ہیں جو پروفٹ کیلکولیشن کے حوالے سے ہے. کم بیشی بھی ہو سکتی ہے لیکن اوورآل یہ پروفٹ جو ہے جو آپ کو منتھلی ملتا ہے وہ اس طرح سے کیلکولیٹ ہو کے ملتا ہے. اچھا اس کے بعد پینشنر بھی ہے. پینشنر کو ہم دیکھیں تو اس کا بھی اسی طرح سے زکوٰۃ ایگزمپٹڈ ہے, ٹیکس ایگزمپٹڈ ہے, اس کے اوپر ٹیکس نہیں لگتا. اچھا پھر اس کے بعد 1 لاکھ روپے کے اوپر جاتے ہیں تاکہ تھوڑا سا ایزی ہو آپ لوگوں کو سمجھنے میں. اس کو کیلکولیٹ کرتے ہیں تو یہ 1060 آ گیا. یہاں پہ ویریفائی بھی کرنا چاہیں تو آپ لیٹسٹ جو چارٹ ہے اس کے مطابق اس کیلکولیٹر کو ویریفائی بھی کر سکتے ہیں. کہیں پہ کبھی کبھار مسٹیک ہو جاتی ہے کیونکہ میں نے اس کا بیک اینڈ خود سے ڈیولپ کیا ہے تو مسٹیک ہو سکتی ہے. ایک جیسے کلیریکل مسٹیک کہتے ہیں یا ہیومن ایرر جو ہوتا ہے تو وہ پاسبل رہتا ہے ہر وقت, تو اس چیز کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. لیکن پھر بھی میں اس کو بار بار چیک کرتا ہوں. تو آپ بھی اس کے اوپر اپنی رائے دے سکتے ہیں کہ یہ کیلکولیٹر کیسا کام کر رہا ہے. کمنٹ میں آپ نے لازمی بتانا ہے یوٹیوب پہ یا فیس بک پہ. تو اس کا لنک میں دے دوں گا پہلے کمنٹ میں یا ڈسکرپشن میں, تو آپ اس کو خود اپنی رقم جو ہے وہ ٹرائی کر سکتے ہیں. کچھ ڈیٹس یہاں پہ اویلیبل ہیں لیکن زیادہ نہیں ہے. اس کی وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہیں اس کا جو ڈیٹا ہے وہ زیادہ اس میں ایڈ نہیں کر سکتے کیونکہ یہاں پہ نا اس کی گو ڈیڈی کی جو ویب سائٹ ہے اس کے اوپر ہم ایک لمیٹڈ انفارمیشن جو ہے وہ بیک اینڈ پہ ڈال سکتے ہیں, زیادہ نہیں ہے. تو بہرحال جتنی بھی ہو سکے گی ہم یہاں پہ کوشش کریں گے, جتنی زیادہ سے زیادہ ہوگی ہم یہاں پہ اپڈیٹ کر دیں گے. ادروائز ایپ جو ہے بہت جلد آپ کو فون کے لیے ملے گی. جس طرح ہماری پہلے یہ پرائز بانڈ کی ایپ ہے اسی طرح آپ اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کر کے رکھیں گے. اپنے منافع جو ہیں آسانی سے آپ اس کے اوپر کیلکولیٹ کر سکیں گے. صرف کیلکولیٹر ہوگا, اسی طرح 1 پیج کیلکولیٹر ہوگا, زیادہ ہم اس میں کوئی چیز ایڈ نہیں کریں گے. تو اس کے بعد مزید اگر آپ دیکھنا چاہیں جیسے شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹ 3 مہینے والا ہے اس کا ہم کیلکولیٹ کریں تو وہ بھی بتائے گا کہ بھئی اس کا اتنا منافع آ رہا ہے, ٹیکس کٹوتی کے بعد اتنا بنے گا, فائلر نان فائلر کا اتنا بنے گا, ریٹرن اتنا ہوگا. تو اس میں یہ چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہیں. پہلی چیز تو یہاں پہ یہ ہے کہ آپ جب بھی
شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹ میں انویسٹ کرتے ہیں نا، تو اگر آپ جلدی انویسٹ کریں گے تو آپ کو اس کا 1 مہینے تک نہ تو آپ اس میں سے پیسے نکال سکتے ہیں، نہ اس کا منافع آپ کو ملے گا۔ اگر آپ پہلے پیسے نکالتے ہیں مہینے کے بعد بھی تو 3 مہینے یا جتنے مہینے کا آپ نے سرٹیفکیٹ پرچیز کیا وہ ٹائم پیریڈ پورا کرنا ضروری ہے۔ تو اس طرح یہاں پہ آپ آ کے اس کیلکولیٹر کو یوز کریں۔ تو اس طرح سے دوستو آپ اس کیلکولیٹر کو یوز کر سکتے ہیں اور اس کے ذریعے اپنے جو منافع ہیں وہ چیک کر سکتے ہیں۔ تو یہ دوستو ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوگا۔ اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔